अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त है आपके हस्बे हाल का। मैं हूं मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, ये है हस्बे हाल और नाजिया बेग है साढ़े नाल। अभी मैं डालूंगा धमाल, मगर उससे पहले मैं यार अपने होस्ट से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। यार बात सुनो भाजनैद, खबरों पर तबसरा ये शुरू में ही आज करा ले, तो मेहरबानी है। क्यों? आपने कहीं तशरीफ ले जाना है? नहीं यार, मैं दही खा बैठा हूँ, मुझे अभी भूखी चढ़ जानी है। फिर जो मैं राजा रियाई की तरह कहता फिरूंगा कि तो ही बोल लो। शुरू करें जी खबरों पर तबसरा फिर। जी सुनाए जी, पहली खबर क्या है आज की? जी अभी बताती हूँ। खुद सो रहा था लेकिन किस्मत जाग रही थी, वजीर आजम बनने की खबर बेगम ने सुनाई। राजा परवेज अशरफ। आहा, वाह जी वाह, राजा साहब बड़े लकी हैं आप। हमारी परजाई ने आपको उठा के वजीर आजम बनने की खबर सुनाई है, वरना मेरे जैसे लोगों की बेगमात उठा के यही खबर सुनाती है। उठ पवो, बाहर दो दल आया, उन्हें बिल देना जी। बंदा पूछे जब मैं उठ जाऊंगा उस वक्त दूध वाले को बिल दे देना। दूध वाले का कौन सा कल शैनियन वीजा लग जाना। या उठा के कहेंगे उठो ता, नलके में पानी नहीं आ रहा, ऊपर जाके देखो टैंकी तो नहीं खाली हो गई। बंदा पूछे तुम खुद क्यों नहीं टैंकी देख रही, टैंकी तुम्हारी सौकन लगती है। या ज्यादा से ज्यादा जगा के हाँ उठो, और नाल वाले कमरे का छत वाला पंखा डिग पिया जी। बंदा गुस्से में उठ के पूछता है तुम नीचे नहीं थी, या एकदम हड़बड़ा के कह देंगे उठो था, अब पर्ची खाने में चूहा निकल आया है। हाय हाय हाय, कमेटी निकले तो 4-4 दिन नहीं बताती, चूहा निकले तो जगा के बताती। इस तरह की बेगम कहे ना मैं आपके ख्वाब में नहीं आती। बंदा आगे से कहता है नहीं जी मैं आयतल कुर्सी पढ़ के सोता हूं। राजा साहब तो बड़े लकी हैं, इनको बेगम साहबा ने वजीर आज़म बनने की इत्तला दी थी, और वो भी जगा के। वैसे राजा साहब मैं माफी चाहता हूँ, जब मैं भी वजीर आज़म बना था ना तो मेरी बेगम ने मुझे इत्तला दी थी जगा के। तुम वज़ीर आज़म हाँ, शादी के बाद मेरी बेगम ने मुझे जगा के कहा था आज के बाद आप इस घर के वजीर आज़म। अच्छा, तो मैंने पूछा सदर कौन है, कहती है मैं। लो दिन आया तो यह दिन गया राजा साहब, घर में हुक्म उसी का चलता है, मैं तो निरा वजीर आज़म बन के फिर रहा होता हूँ। हमारा आइन सदर को वज़ीर आज़म के साथ इस कदर बुरा सलूक करने की इजाजत नहीं देता। अगली खबर पढ़ते हैं, इन बातों पे हंसते नहीं है। महकमा दाखिला ने मुल्क भर में खुलेआम मोबाइल सिम्स की फरोख्त पर पाबंदी लगा दी। जब से सिमों पर पाबंदी लगी है ना, जितने भी मोबाइल ज़दा लोग हैं वो दिल ही दिल में नारे लगा रहे हैं, तुम कितनी सिम्में रोकोगे, हर फोन से सिम्में निकलेगी। तुम कितनी सिम्में रोकोगे, हर फोन से सिम्में निकलेगी। तुम कितनी सिम्में रोकोगे, हर फोन से सिम्में निकलेगी। ये क्या कर रहे हो? सॉरी, इस शो में तो डांस पर पाबंदी है। यार डांस पर भी पाबंदी है, हर सिमों पर भी पाबंदी है। एक चीज पर पाबंदी लगानी है। मैंने लगाई। इतनी लोगों ने सिमें खरीदी हुई थी, उनके अब किस काम की। मैंने देखा कई घरों में इतनी सिमें हैं कि सिमों के साथ 12 टाणी खेल रहे हैं बैठ। कई घरों में तो मेज ऊंचा नीवा हो जाए तो अब्बा कह रहा होता है पुत्र इथों सिमा की बुक भर के दे यार मेज दे पावे थले रख, यू फोन दी नहीं भारत दी रख। बंदा पूछे भारत की सिम मोटी होती है। बोरियां सुताई हुई है यार लोगों ने सिमें की। ये बासमती की सिमें हैं, ये कर्नल की सिमें हैं, ये टोटा सिमें हैं। अब पाबंदी लग गई, अब देखना दुकानदारों ने सैकड़ों पे गलियों में वाजें लगाया करनी है, पुराना लोया बेच, टुट्टियां जुतियां बेच, बंद सिम्मा बेच। और ये खास तौर पे जो हमारे यंगस्टर है ना, इन्होंने तो सिमों के बकायदा पूरे पुड़े बना के अपनी जेबों में रखे होते हैं। जिस तरह सवेरे सवेरे 80-85 साल का बाबा नहीं अपनी दवाइयों वाली गुथली खोल के बैठा होता है, ये यंगस्टर इस तरह काल मिलाने से पहले अपना सिमों वाला पुड़ा खोल के बैठे होते हैं। और सिमें ये नहीं कि फलां कंपनियों की है, उनके ऊपर नाम लिखा होता है, नायला, पिंकी, बंटी। इतने पियो के कारोबार नहीं होते जितने इन्होंने इश्क शुरू किए होते। इस तरह के लड़कों को कान पीछे तधरी निकली होती है, उसकी दवाई नहीं लेते, सिम नवी ले लेते।
ایک خبر کے مطابق برطانوی چڑیا گھر کے بندر ادبی کہانیوں کے شوقین نکلے. ہیلو، باندر ادب پڑھنا شروع ہو گئے ہیں. انہوں نے سوچا ہوگا انسان کے پاس تو اب وقت نہیں ہوتا ادب پڑھنے کا، اور ہمارے پاس سوائے ٹپوسیاں مارنے کا کوئی دوسرا کام نہیں ہوتا، چلو ادب ہی پڑھا کریں. ویسے تو پاکستان کے چڑیا گھر میں بھی بڑے ادبی بندر پائے جاتے ہیں. ہاں تم کبھی چنے یا مکئی لے کے جاؤ لفافوں میں، وہ چنے اور مکئی کھا کے لفافہ پھینکتے نہیں ہیں، اوپر سے سارا پڑھتے ہیں یا پڑھ رہے ہوتے ہیں یا بول رہے ہوتے ہیں، کچھ کر رہے ہوتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ وہ اوپر سے پڑھ کے پھینکتے ہیں لفافہ. ویسے بھی میں نے محسوس کیا کہ باندر جو ہے نا وہ ادب شناس ہوتے ہیں. ہاں وہ کبھی ادب سے کیڑے نہیں نکالتے، ایک دوسرے میں سے جوئیں نکال لیتے ہیں، ادب سے کیڑے نہیں نکالتے. یار ہنستے ہی نہ جایا کرو. میں خود گیا ہوں ایک دن چڑیا گھر، میں نے جا گیا میں باندر کو ازراہ تفنن کیا ہے، آداب عرض ہے آداب عرض ہے. آگے سے باندر کہتا ہے جی آج بڑے ادبی ہوئے تو میں ایک شعر سناتا ہوں. میں نے کہا سناؤ. کہتا میں پل دو پل کا باندر ہوں، پل دو پل میری چھلانگیں ہیں، پل دو پل میری مستی ہے، پل دو پل میری مداری ہے. یہ آخر میں کیا کیا اس نے؟ یہ اپنا دیوان کھرکا ہے اس نے. ایک دم پیچھے سے باندری نکل آئی، اس نے تو ساری گفتگو باندر کے ساتھ ادب میں ہی کی. وہ تو شروع ہی ہو گئی. باندر ہو تم کو کیسے بتاؤں پیا، باندرا باندرا باندر پیا انہیں ذرا یہ بتاؤ، پورے تم باندر ہو اب تو مان جاؤ، جتی میں لا لوں گی پھر نہ تمہیں چھوڑوں گی، کھنے بھی سیکوں گی، باندر ہو تم کو کیسے بتاؤں پی. یہ کیا آپ نے؟ یہ اس نے کیا تھا، میں نے نہیں کیا. اچھا میں باندر کی گفتگو میں پلے سے کچھ نہیں ڈالتا، جو وہ کہتا منوا ناک بتا دیتا ہوں بھائی. پولیس افسران انصاف کی فراہمی اور رزق حلال یقینی بنائیں. آئی جی پنجاب. یار آئی جی صاحب تے پیچھے ہی پی گئے، سارے پیچھے ہی پی گئے یار. حیران کی گل ہے یار، بندہ پوچھے 2.5-3 منٹ تاڑے ریٹائر ہونے چلے گئے، ہوں جاؤ خدا دا نام جی. حد ہو گئی ہے. ویسے ٹھڈ بھی کٹاؤ، جرم بھی کٹاؤ، آمدن بھی کٹاؤ، انصاف کی فراہمی اور رزق حلال کو یقینی بنائے. واہ جی واہ. سانو پھر ڈاک دا محکمہ ہی دے دیو، پولیس چ سکھا نہیں پڑتی ہوئے. رزق حلال میری پولیس دی بدنامی. بھائی نوٹ دے اوتے جو لکھیا ہوندا ہے کہ رزق حلال ہے، عبادت ہے، بس لے لینی ہے. جیب چ چیز پئی جو ہوئی ہے لکھیا ہوتے باقاعدہ لکھیا ہے. ایڈی بڑی گل ہے، کمانا حلال کو ضروری جی یار. عجیب حرکتیں یہ کرتے ہیں آئی جی صاحب. میں حیران ہوں کہ ساڈے آئی جی صاحب کرن کہ نہیں یار. کل پرسوں نہیں تسی دیکھیا وہ ہیلمٹ پا کے شباز شریف موٹر سائیکل تے بیٹھا ہے، وہ پیچھے بہ گئے، ساڈے پیچھے پہ گئے تو وہ پیچھے بہ گئے. یار آئی جی ہیں آپ کے وہ؟ واہ جی تے آئی جی بنن لو تے تایا جی بنن دے. وہ حاجی نے مطلب اپنے بھتیجے دے پیچھے موٹر سائیکل تے بیٹھ کے انہوں نے چل پتر چھیتی دکان کھولیے چل کے. دنیا میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. یار جنید یہ جو ڈرون حملے ہوتے ہیں جہازوں سے دنیا کے اندر پاکستان میں، ہاں پاکستان میں ہی ہوتے ہیں، اور کس پہ ہوتے ہیں؟ اور کہیں ہوئے ہیں حملے ڈرون کبھی سنے ہیں؟ اکا دکا ہوئے ہیں. یہ ڈرون حملہ اور کرنل کے چاول یہ صرف پاکستان میں ہوتے ہیں. یار اس میں پائلٹ نہیں بیٹھا ہوتا جہاز میں؟ نہیں پائلٹ نہیں ہوتا. تو وہ بمب نیچے کون پھینکتا ہے؟ یا بمب خود ہی ناک پکڑ کے نیچے چھلانگ لگا دیتا ہے؟ جو نیچے اس طیارے کو کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، ریموٹ کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، وہ بم پھینکتے ہیں. اچھا نیچے سے کوئی بندہ بیٹھ کے کنٹرول کرتا ہے. میں نے سمجھا خود ہی جہاز کہتا کہ یار تسی 1 منٹ ایتھے رہو میں ہونے آپ نے بڑھ گیا. تو نیچے سے پائلٹ بیٹھ کے کنٹرول کر رہا ہوتا ہے. جی بالکل، جس طرح تمہیں پیچھے بیٹھ کے کوئی کنٹرول کر رہا ہوتا ہے یا ہوتی ہیں. مجھے یار کون کنٹرول کر رہا ہوتی ہے؟ حد ہو گئی ہے تمہارے والی. تو یہ ڈرون پاکستان نے نہیں بنایا ابھی تک. پاکستان نے دیسی ڈرون بنا لیے. اور ڈرون کیا ہے یار؟ پائلٹ لیس طیارہ ہے نا.
اور یہ جو ہمارے ہاں ٹوائے شاپس پہ چھوٹے موٹے کھلونے ملتے ہیں جو ریموٹ کنٹرول کے ذریعے اڑتے ہیں فضاؤں میں, ہیلی کاپٹر ملتے ہیں, آپ ان کے ذریعے باقاعدہ فوٹوگرافی کر سکتے ہو, یہ عام دکانوں پہ ملتے ہیں, وہ بھی ڈرون ہی ہے اور کیا ہے. تو اس طرح تو پھر خود ہی چلنے والی گاڑیاں بھی کھلونوں میں ملتی ہیں, تو یہ ڈرون گاڑیاں بھی بن گئی ہوئی ہیں بڑی بھی. ہم اپنے ایک شو میں ذکر کر چکے ہیں کہ جو ڈرائیور لیس کارز ہیں یہ بھی جلد مارکیٹ میں آ جائیں گی, لیکن جو اکانومسٹ کا تازہ شمارہ ہے اس میں اکانومسٹ نے یہ دعویٰ کیا ہے, اپنی جو سائنٹیفک ریسرچ ہوئی ہے اس بارے میں اس کی بیسس پہ اس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ڈرائیور لیس کارز جو ہے وہ تو ابھی دور کی بات ہے, اس سے کہیں پہلے پائلٹ لیس پلین جو ہے, کمرشل پلین, مسافر طیارے, وہ مارکیٹ میں آ جائیں گے. ایمان سے جناب یہ مسافر طیارے میں بھی پائلٹ نہیں ہوا کرے گا؟ جی بالکل. شاباش. تو پاکستان میں تو وہ نہیں چل سکتے پھر. کیوں؟ پاکستان کے طیاروں میں ایئر ہوسٹس کے ساتھ جو سواری بدتمیزی کرے گی, ایئر ہوسٹس شکایت کس کو لگائے گی جا پھر جہاز لینڈ کرنے سے آدھا گھنٹہ پہلے ہی جب سواریاں ہمارے جہازوں سے بیگ نکالنا شروع کریں گی تو کون کہے گا کہ خدا کے واسطے بیٹھ جاؤ, بھی جہاز جب رکے گا اس وقت کھڑے ہونا, بیٹھ جاؤ. یار یہ ساری اس طرح کی جو انسٹرکشنز ہیں, ضروری انسٹرکشنز, وہ دی جائیں گی, لیکن پائلٹ زمین پر بیٹھ کے یہ انسٹرکشنز دے گا, کنٹرول ٹاور میں بیٹھ کے. شاباش. جہاز میں جو سامنے ہوتا ہے پائلٹ ہماری سواریاں, اس کی بات کی ماننی, نیچے بیٹھے ہوئے کو کس نے لفٹ کرانی, بلکہ ہماری سواریوں کی تو جس طرح کی طبیعت ہے دل کرے اوپر سے کوئی شرارتن پائلٹ کے اوپر تھوکی چھوڑ دے. یار تمہیں نہیں پتا, بڑی بڑی عجیب سواریاں بیٹھی ہوتی ہیں. میرا دوست ہے نیوزی لینڈ میں ڈاکٹر سہیل چودھری, وہ کہتا ہے یار ادھر سے اڑتا ہے جہاز دبئی تک بہترین آتے ہیں سارے معزز بن کے, دبئی سے جب پاکستان کی طرف جہاز اڑتا ہے اس وقت تم سواریوں کی حالت دیکھو, پاکستانیت طاری ہو جاتی ہے. ہائے ہائے ہائے. کہتا ہے چنگا پلا ایمریٹس کا طیارہ بڑا اشتہارہ لگنا شروع ہو جاتا ہے. سر جو بھی ہے, اگر جہاز میں پائلٹ نہیں ہوگا تو زمین سے تو پائلٹ ہی کنٹرول کرے گا نا. ہاں پائلٹ ہی کنٹرول کرے گا, مطلب یہ کوئی روبوٹک اس کا کوئی میکانزم نہیں ہوگا کہ روبوٹس اس کو کنٹرول کریں گے. زمین پر بیٹھ کے ایک پائلٹ, یہ ممکن ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں 3-3 4-4 طیاروں کو کنٹرول کر رہا ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے, اور اس سے جو مین پاور کے اخراجات ہیں ان میں بہت بڑی کمی واقع ہو جائے گی. مگر یہ خطرناک ہے بھائی, پائلٹ غلطی سے ریس کسی جہاز کو دینی ہے, دے کسی جہاز کو دے, بریک کسی کی لگانی ہے, کسی اور کی بریک مار دی, 4 جہازوں کو کیسے وہ کنٹرول کر سکتے ہیں؟ اس کے اندر اس طرح کے میکانزم موجود ہوتے ہیں کہ جو غلطی کا جتنا بھی احتمال ہے اس کو زیرو کر دیتے ہیں. اور اس کے اوپر ابھی برطانیہ میں تقریباً 8 جو ایروسپیس کمپنیز ہیں ان کے اشتراک سے ایک کنسورشیم بنا ہے جو اس پروجیکٹ پہ عمل کر رہا ہے, اس کو جلد از جلد پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے, پائلٹ لیس پلین, پائلٹ لیس کمرشل فلائٹس. اور اس پہ یہ جو پروجیکٹ ہے $99 ملین کا ہے, اور وہ بالکل اپنے اختتامی مراحل میں, بلکہ اکانومسٹ کی اس رپورٹ میں کہا گیا ہے غالباً آج کل میں یہ تجربہ ہو چکا ہوگا. اس میں پہلی جو اس کی آزمائشی پرواز تھی جس نے لنکا شائر سے اسکاٹ لینڈ تک پرواز کرنی تھی وہ ہو چکی ہوگی. اس میں پہلی پرواز میں احتیاطاً مسافر نہیں بٹھائے گئے, لیکن اس میں پائلٹ نہیں تھا. اچھا جی جناب یار ویسے گل خطرناک ہی ہے ویسے. اور اس میں سب سے بڑا خطرہ بھی یہی ہے کہ مسافروں کو جو شروع کی آزمائشی پروازیں ہوں گی ان میں مسافروں کا یہ خوف کیسے دور کیا جائے کہ جناب آپ ایک ایسے طیارے میں سوار ہونے جا رہے ہیں جس میں کوئی پائلٹ نہیں ہے. جو بھی ہے یہ پائلٹ لیس طیارے پھر ہماری پی آئی اے والے تو نہیں خرید سکتے. کیوں؟ یار پی آئی اے کے پائلٹوں نے ہڑتال کرنی ہوتی ہے, وہ کون کرے گا اگر پائلٹ ہی نہیں ہوں گے تو؟ پھر ان بیچاروں نے تو کئی جگہوں پہ کئی دوسرے ملکوں میں جا کے ترلے کر کے ادھار پٹرول ڈلوانا ہوتا ہے, وہ ترلے کون کرے گا؟ تواریاں آپس میں بحث کریں گی, چاچا جی تسی بزرگوں اگے ہو کے گل کرو, ادھار دے دے تہاڈی مہربانی. چاچا آگے سے کہہ رہا ہوگا یار مجھے فرینچ نہیں آتی, کسی عورت کو آگے کرو, شاید عورت کے منہ سے ادبڑی دے چھوڑے بیچارے. لیکن سر کچھ عرصہ پہلے تک تو کاکپٹ میں 5 لوگ ہوا کرتے تھے, ایک پائلٹ, کو پائلٹ, پھر ریڈیو آپریٹر ہوتا تھا, نیویگیٹر اور فلائٹ انجینئر. اب وہ بھی کام ہو کر صرف 2 رہ گئے ہیں, پائلٹ اور کو پائلٹ. اب وہ بھی نہیں رہیں گے, بس پھر سواریاں بھی نہیں رہیں گی. کیوں؟ ہاں انسان بیچارہ بوجھدل سا بندہ ہوتا ہے, ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے گلے شکوے کرنے ہیں, نہ جاؤ جس جہاز دا والی وارث ہی کوئی نہیں ہوتے چکاد لی بیٹھا جی. اور شروع میں یہ خوف کی فضا ہوگی, پھر دھیرے دھیرے ختم ہو جائے گی یار. لیکن سر ابھی بھی تو جہاز موسٹلی جو آٹو پائلٹ پہ ہوتے ہیں, ان کی لینڈنگ اور ٹیک آف جو ہے وہ آٹو پائلٹ پہ ہوتا ہے. لیکن بہرحال یہ احساس بہت خوفناک ہے کہ میں ایک ایسے طیارے میں ہوں جس کا کوئی پائلٹ نہیں ہے. یہ بات ہے, اللہ لوگ کے پاویں پائلٹ کو پائلٹ کیپٹن شیپٹن اندر بیٹھ کے
भुजे छोले चब रहे हो मगर सवारियां तो तसल्ली में होती हैं ना, उनको क्या पता है कॉकपिट में क्या हो रहा है। अच्छा, इसी नफ्सियाती खौफ को खत्म करने के लिए ये जो एविएशन के एक्सपर्ट्स हैं वो इस बात पर गौर कर रहे हैं कि ये जो पायलट और को पायलट है इसको बतदरीज खत्म किया जाए। पहले मरहले में को पायलट को बाहर बुला लिया जाए और फिर बगैर बताए किसी फ्लाइट से पायलट को भी उड़ा लिया जाए और पता ना चले कि आप जिस प्रवास में सवार है उसमें पायलट नहीं है। नहीं सोनिया, नहीं, सवारियों को शक पड़ गया ना, ऊपर से हमारी पाकिस्तान की देसी सवारियों को इन्होंने जहाज पे चढ़ के पहले देखना ड्राइवर सीट पे को बैठा हुआ, बल्कि कई चौधरी तो ऐसे भी होंगे जिन्होंने जाके अगर को बैठा हुआ तो उसको रस्सी बांध देंगे कि उठ के निकलना जाएगा। उस बचे हुए बंदे ने बेचारे ने तरले करने, मैनू खोलो, मैं असली पायलट नहीं, असली पायलट बाहर खोके ते चाह पीन दे है। ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸੀ ਜਾ ਪੁੱਤਰ ਜਾ ਕੇ ਜਰਾ ਹੈਂਡ ਬ੍ਰੇਕ ਦੇ ਕੋਲ ਮੇਰੀ ਸਿਗਰਟਾਂ ਦੀ ਡੱਬੀ ਪਈ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆ। मेरी बात सुनो, अगर एविएशन के माहिरीन हमारी ये गुफ्तगू सुन लें तो जहाज बनाना बंद कर दें। सर वैसे ये एविएशन के जो ख्वाब हैं उनकी ताबीर में भी मुझे लगता है थोड़ा टाइम लगेगा। हाँ, इस ख्वाब की ताबीर अगर कोई बहुत करीब की बात नहीं है तो बहुत ज्यादा दूर की बात भी नहीं है। अच्छा। और बड़ी दिल गुर्दे की बात है, ऐसी फजूल बात भी नहीं। और तो मैं बताऊं, अमेरिकन कांग्रेस ने तो अपने जो एविएशन रेगुलेटर्स हैं उनसे कह दिया कि 2015 तक अमेरिका को इस दौड़ में शामिल होते हुए अपना जो पहला पायलटलेस प्लेन है उसको फिजा में बुलंद कर देना चाहिए। यानी डेडलाइन दी है 2015 तक की। एक रिपोर्ट ये भी बताती है कि 2020 तक ये जो पायलटलेस प्लेन की इंडस्ट्री है ये $50 अरब से बढ़ जाएगी। वाह वाह वाह, तो जो पुराने जहाज होंगे जो पायलट से चलते हैं उनका फिर पतीसा ले लेंगे। इसका तो मुझे पता नहीं, बहरहाल ये मैं तुम्हें बता रहा हूं कि आने वाले वक्त में तैयारों में पायलट होंगे नहीं। चलो पतीसा ना लेंगे तो फिर पुराने जहाज हर चौक में खड़ा कर देंगे जैसे चमुर्जी में खड़ा है। नाज़रीन, यहाँ हमें लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के मसाइल और पाकिस्तान के बारे में उनकी तशवीश पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एक ओवरसीज पाकिस्तानी अब्दुल गफूर जिम्मी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। यार तशवीश तो वधनी हुई है, जदों भी इत्थे आईदा ये सोच के आते हैं कि अब कोई हालात अच्छे होंगे, पर जब भी आते हैं कोई नवा मसला खड़ा होता है। पिछली दफा आया साथ बम चलन सन और साथ लोड शेडिंग हो रही थी। इस दफा आया हूं तो CNG दियां लाइनां लंबियां होईयां ने ते साथ बत्ती जान रही हुई। वापडा नूं ते मैनूं लगदा है किसी नाल मुहब्बत हो गई है। क्या मतलब? चूंकि या बंदा मुहब्बत चन्ना हुंदा है या बत्ती चली जाए तो अन्ना हुंदा है। वैसे तो हमारे मुल्क में अगर बाहर बंदा सड़क ते भी निकले तो अन्ना हो जाता है। हर तरफ मिट्टी कट्टा, हर तरफ ट्रैफिक, बहुत ही यार कम खराब है। मैं तो हैरान होता हूँ कि कैसे लोग इधर रहते हैं। मैंने इधर से कुछ तस्वीरें खींच के लेके गया था पिछली दफा, तो जाके मैंने दफ्तर में कनाडा के अपने वो जो मेरे कुलीग थे उनको दिखाया और हैरान हो गए। वो कहते हैं इधर तो तकरीब करके इन्होंने अवार्ड दियो है, केड़े था तो फिर क्या आ जाए। अच्छा, तो क्यों आते हो फिर? यार क्यों ना आवा, मेरा वतन है। मैं इधर जितनी देर तक ना चक्कर लावा मैं अपने आप नूं मरिया मरिया महसूस कर। अच्छा। इथों दी मिट्टी दी खुशबू मेरे अंदर बैठी हुई है, वो जितनी देर तक स्मेल ना करूं मुझे जिंदगी नहीं मिलती यार, मैं क्या करा। वैसे भी उथे जितनी देर मर्जी रह लवी है, उधर जो मर्जी है, सफाई सुथराई है, बिजली भी आती है, पेट्रोल भी मिलता है, मगर यार असलम को नहीं होते मिलता। उधर माजा तेल ही नहीं मिलता मुझे, उधर ये संगाड़े नहीं मिलते यार, शक्करगंदी नहीं मिलती। एक दफा मैं ऑस्ट्रेलिया के एयरपोर्ट पे संगाड़े ले गया, उन्हें उन्हें मैनू फाड़ लिया। Okay, what is this? मैं क्या संगाड़ा है यार? वो कहन संगाड़ा, व्हाट संगाड़ा? मैं कह यार संगाड़ा उन्हीं दा ना रशीद रख दिया। और मैं क्या बाबा ये फ्रूट है फ्रूट। वो सारे मेरे हाथी पे आ गए गोरे, कहते हैं ये फ्रूट खाना क्यों है जिदी अपनी मत वजी हुई। उन्होंने मेरे ऊपर वेपन दा केस भी पा दिता है, फूड दा केस भी पा दिता। और जेड़ा मेरा कजन मैनू लेने आया होया था ज़हीर, वो मेरे कोलों लंघ गया, उन्हें मैनू मुंह ही नहीं लाया। बोले क्या किधरे मैं भी ना नाल फड़िया जावा। बाद चो ने मैनू दसिया किथे लैके आ गए संगाड़े, मामा ये को ले आने वाली चीज है, ते फाड़ लैन ते छड़ दे ही नहीं, कोट कोट के मुंह संगाड़ा कर देंगे। मेरी बात सुनो, तुम आखिरी बार आए थे हमारे पास तो तुम ये वादा करके गए थे कि मैं वापस जाके आप लोगों को कॉल करूंगा, तुम भूल ही गए। हाँ यार क्या ते थी, मगर जदों मैं इथों वापस गया ते ताड़ी हुकूमत ने
انٹرنیشنل کال دے ہوتے ٹیکس ایڈا وڈا لا دیتا ہے ہوں تے میں اپنے گھر والوں نو کہہ دیتا ہے کہ بھائی مس بیل تے ہی کام چلایا کرو جے میں ایک مس بیل دیاں تے سمجھو میں ٹھیک ہوں اگر 2 مس بیلاں دیاں تو سمجھو تہاڈی نو بھی ٹھیک ہے اگر 3 مس بیلاں دیاں تے 3 ہی میرے بچے نے وہ بھی ٹھیک ہے اور جے 9 مس بیل دیاں تے سمجھو کسی ایئرپورٹ تے پھڑیا گیا اور کی ہو سکتا وہ بھی ایسے طرح ان کر دینے 1 مس بیل آئے تے سمجھ لینا ماں ابا ٹھیک ہے 2 مس بیل آنتے اماں بھی ٹھیک ہے 3 مس بیل آنتے بہن پرا بھی ٹھیک نے بچوں کام موقع حد ہو گئی ہے اتنا مہنگا فون یار 4-5 دن بندہ گھر کال نہ کرے تو انہاں پیسے انہوں اکٹھا کر کے ٹکٹ لے کے چکر لا جاوے یار کدی موبائل بند کر دیندے نے کدی موبائل مہنگا کر دیندے نے یار رحمان ملک نو کوئی نہیں پوچھدا اے کنڈلاں لے والاں لا کتے بھجا پھردا ہے سارا دن اے ہو جے بندے وڈی عید لاہور آندے ہوندے نے اونٹ لے کے ویچن واسطے جیڑا اونٹ نہ وکے بعد وچ اودے نال گلاں کردے رہندے نے کہ کوئی کھاندا پیندا تگڑا ہوندا تے اج تیرا بھی کوئی مول لگ جائے حد ہو گئی ہے ویسے ہوں تو میرا ابا خود کہن لگ پیا کہ یار نہ آیا کر انہیں پیسے لانا ہے فون نہ کریا کر پیسے تیرے انہیں ضائع ہوندے نے اللہ جاندا روز ماں دے نال گل کر لئی دی سی یار ایک ادھی یاری فون کر کے اے ماواں دیاں بادواں لین ٹری ہوئی ہے حکومت یار انہاں نوں سمجھاندا کوئی نہیں یار ہوں تے ابا کہندا کہ تینوں کی لوڑ ہے ایتھے آندی میں کہ ابا مینوں میری مٹی یاد آندی ہے اور کہندا کھوتے دیا پترا شاپر چ پا کے مٹی نال لے جا جیڑی تینوں یاد آندی ہے تے میں کہ ماحول کتھوں بناواں کہندا شاپر چ تھوڑی مٹی کڈ کے میز تے رکھ کے اوتوں پکا چلا لیا کر آپے ماحول بن جائے گا تے جے نال اپنی گلی نو بھی یاد کرنا ہے تے 2-3 درجن مکھیاں بھی لے جا نال اتھے مکھیاں چھڈ کے کمرے چ بیٹھ کے انج کردا رہے یورپ وچ مکھی نہیں ہوندی تسی کدی کسی انگریز نو انج کردیا نہیں دیکھو گے پاکستان آؤ تے ہر بندے نے منہ تے امرود لائے ایتھے تے ٹی وی تے میں دیکھیا کئی یاری وزیر اعظم تقریر کردا ہوئے تے اس بیچارے نو وقت پیا ہوندا ایتھوں دے حکمراناں دے مگر تے سادیاں مکھیاں بھی پئیاں ہوندیاں نے تے خوشامدی مکھیاں بھی پئیاں ہوندیاں مکھیاں ہی منہ تو ہٹاندیاں انہاں دے اپنے ہٹن دا وقت آ جاندا ٹو مچ یار ویسے کی ملک ہے ساڈا کھان پین دیاں چیزاں سڑک دے کناریاں تے چوکاں چ لائیاں ہوئیاں نے تے جُتیاں ایئر کنڈیشن دکاناں چ سجائیاں ہوئیاں ویسے حیران ہونا میں کہ یار عوام دی کوئی عزت نہیں ایتھے بھی نہیں عزت ساڈی باہر دے ملکاں چ بھی ساڈی کوئی عزت نہیں اوتھے جڑیاں امبیسیاں بنائیاں ہوئیاں نے ساڈی خدمت کرن واسطے وہ اپنیاں مالشاں کراندے پھردے نے کوئی خدمت نہیں کردا کیا مطلب یار کدی چکر تے لا بار جنید سلیم تینوں پتہ لگے امبیسیاں پکنک پوائنٹس بنیاں ہوئیاں اللہ جاندا انہاں نوں انہاں نے لکھاں ڈالراں دے کرائے دیاں کوٹھیاں لے کے دتیاں ہوئیاں نے گڈیاں لے کے دتیاں ہوئیاں نے اور بندہ پوچھے انہاں نوں پاسپورٹ بنانا والیاں مشیناں لے کے دیو ریڈیبل پاسپورٹ بندا کوئی نہیں گورا ساڈے پاسپورٹ نو ماندا نہیں وہ کہندا ریڈیبل پاسپورٹ لیاؤ پھر سفر کر سکدا اوتھے مینوئل پاسپورٹ پہ باندھے نے مشیناں ہی کوئی نہیں وہ تو پاسپورٹ بننا دئی وہ تو ٹوڑدا پاسپورٹ اسلام آباد ہوندا ہے یہ تو پھر واپس جاندا 3 مہینے پاسپورٹ تے ہی لگ جاندے نے ہن جدا بیچارے دا ابا مریا ہویا جنہیں جانا جنازے تے وہ گھر فون کر کے کی کہے ابا فریج چلا دیو میرا پاسپورٹ اسلام آباد گیا ہویا حد ہو گئی ہے یار ویسے یار یہ گل کریا کر اپنے پروگرام وچ پاکستانیاں دا اللہ جاندا باہر بڑا برا حال ہے میرا تے دل کردا میں اگر حکمران بن جاواں نا وزیر اعظم میں ساری دنیا وچ اپنے امبیسڈراں نوں ریڈیبل مشیناں کی انہاں نوں لچھیاں والیاں مشیناں لے کے انہاں نوں کہاں بیلجیم ہالینڈ دیاں گلیاں وچ لچھے ویلچو نال ٹلیاں وجاؤ انگریز اگر پوچھے کہ واٹ از دس تے انہوں اگوں دسو دس ٹن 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 میرا ٹوٹ گیا بٹن امی مارے گی ابو ڈانٹے گا موجاں لگیاں ہوئیاں نے یارے وڈیاں وڈیاں گڈیاں پھردے نے پے اوتھے وڈیاں وڈیاں کوٹھیاں چ رہ رہے نے عوام دی خدمت کرن گئے ہوئے نے یا آپ عیاشی کرن گئے ہوئے نے ناظرین یہاں میں لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک ہمارے ساتھ رہیے گا ہمیں فیول بحث نہ شروع کر دیا کرے ہر کوئی یہ صاحب کے ساتھ پی لیا انکر صاحب نے چائے پوچھ لو اس سے کیا پوچھ لو
سر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے حکمران جو ہیں ان کو سیکیورٹی اپنے ساتھ رکھنی چاہیے کیونکہ ہمارے ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہیں. سیکیورٹی کی حد تک تو بات سمجھ میں آتی ہے, لیکن سیکیورٹی کے نام پر جو پروٹوکول انجوائے کیا جا رہا ہے اس کو کیسے جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے؟ ہاں تو اسے ہی کہتے ہیں نا, جو سیکورٹی کول ہوتی ہے اسے پروٹوکول کہہ دیتے ہیں. میری بات سنو, سیکیورٹی اگر آپ کے لیے بہت زیادہ ناگزیر ہے تو 2-3 باڈی گارڈ ساتھ رکھ لو یار, ایک آدھ گاڑی اپنی گاڑی کے ساتھ چلا لو. یہ کیا کہ جناب 100 گاڑیاں آپ کے ساتھ جا رہی ہیں, فائر بریگیڈ, ایمبولینس. یار اپنے ملک کے حالات تو دیکھو کس قدر خراب ہوئے ہیں, کی کریں بیچارے. جس طرح کے ملک کے حالات ہیں, جیسے جیسے بم چل رہے ہیں اور جس طرح کے حملے ہوتے ہیں, بندے یہ بھی میں تو سمجھتا ہوں یہ جو تمہاری سوچ ہے نا, یہ جو تمہاری اپروچ ہے, یہ اب یہاں ہمارے حکمرانوں کو یہ پروٹوکول انجوائے کرنے کا سب سے بڑا جواز فراہم کر رہی ہے. سارے حکمران یہ کہنا شروع ہو گئے کہ جی سیکورٹی کے حالات ہی, لا اینڈ آرڈر کے حالات ہی اتنے خراب ہیں کہ ہمارا گزارا ہی نہیں ہے. اور یہ فلاں جگہ دیکھیں, فلاں جگہ دیکھیں, اور جو حملہ آور ہیں وہ 20 کی درجنوں کی تعداد میں حملہ آور ہو رہے ہیں. صحیح کہتے ہیں, تم دیکھو تو صحیح, ایک ایک تھڑے پہ 28 ویلے بندے بیٹھے ہوتے ہیں. یہ کیا بات ہے؟ ایک بندے کی لڑائی ہو وہ 28 اٹھ کے پھاڑ لیتے ہیں. بڑوں کیڑا ہے. دوسرے دن وزیر اعظم بیچارہ تھانے میں رپورٹ لکھوا رہا ہو بیٹھ کے, ایس ایچ او صاحب ایک بندے کے کان بہت بڑے تھے. ایک بندہ میرا خیال ہے میاں علی کا تھا, کیونکہ اس کے ہاتھ بڑے تھے. ایک بندے نے بیچ میں سے پیلی جرابیں بھی پہنی ہوئی تھی اون والی, وہ میرا خیال ہے اکاڑے کا تھا. بولتے جا رہا ہوں, میں تمہیں صرف یہ بات بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ حکمرانوں کو جب تک یہ لا اینڈ آرڈر کی آڑ میں انہوں نے یہ جو سیکورٹی پروٹوکولز انجوائے کرنے شروع کر دیا نا, میری بات سنو آرام سے, چڑھا رہا ہوں, یہ جو سیکورٹی پروٹوکول انجوائے کرنے شروع کر دیے نا, اس کا تدارک زیادہ ضروری ہے. اور ان کو یہ بتانے کی ضرورت ہے اس وقت کہ جناب آپ صرف اپنے آپ کو محفوظ نہ بنائیں, آپ پورے ملک کو, پورے شہر کو آپ محفوظ بنائیں. تب, اور جب تک وہ اس خوف کی فضا میں رہیں گے نا, تب تک ان کو اس بات کی ضرورت کا احساس رہے گا کہ ہمارے عوام جو ہے وہ بھی اسی فضا میں, خوف کی فضا میں زندہ ہے. بہرحال میں تو یہی کہوں گا کہ لاڑا اور وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ اکیلے جاتے ہوئے بہت برے لگتے ہیں. اچھا, یورپ کے جتنے سربراہان مملکت ہیں وہ اکیلے جاتے برے لگتے ہیں, سائیکلوں پہ سفر کرتے برے لگتے ہیں. ان میں لاڑا بھی کل ہی جاتا ہے, ادھر سے لڑکی پکڑتا ہے جا کے, ادھر کلی نکاح پڑھا کے گھر چلا جاتا ہے. ادھر لاڑے کے ساتھ بھی جنج ہوتی ہے, اس لیے حکمران کے ساتھ بھی جنج ہونی چاہیے. تم جیسے لوگوں کی یہ جو سوچ اور اپروچ ہے نا, یہ ہمارے حکمرانوں کے اس رویے کو پروٹیکٹ کرتی ہے, اور وہ اپنے اس رویے کو پھر جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جناب لوگ اور ہمارے ووٹرز جو ہیں ہمارے اس روب اور دبدبے سے امپریس ہوتے ہیں, اور اگر ہم بالکل عام آدمی کا روپ اختیار کر لیتے ہیں تو ہمارا روب ہی ختم ہو جاتا ہے. حالانکہ یہ پروٹوکول کے طویل سلسلے جو ہیں عوام سے انہیں دور کر رہے ہوتے ہیں. یار میرا خیال تو یہ ہے کہ اگر تم لوگوں نے یہ کرنا ہے نا جی کہ حکمران پروٹوکول کا بہانہ نہ لگائیں یا 7 بندے لے کے نہ چلے, تو پھر آپ کو پورے ملک کو ڈی ویپنائز کرنا پڑے گا. ہاں بالکل, یہاں سے اسلحہ ختم کرے, اللہ معاف کرے, اتنا اسلحہ کئی گھروں میں تو نالا ڈالنے کے لیے شلوار میں بندوق. یہی تو تمہیں کہہ رہا ہوں کہ آج کس جگہ کو ڈی ویپنائز کیا جاتا ہے, آج کس جگہ کا سیکیورٹی چیک ہوتا ہے جہاں پر پرائم منسٹر نے, صدر نے یا وزیر اعلیٰ یا گورنر نے جانا ہوتا ہے. اس روٹ کو چیک کیا جاتا ہے, اس روٹ پر مشکوک لوگوں کی حرکات و سکنات پر نظر رکھی جاتی ہے, اس روٹ پہ جو بھی مشکوک چیز ہے اس کو ہٹا دیا جاتا ہے, اس روٹ کو سیف کیا جاتا ہے. اور اگر ان کو یہ پتا ہوگا کہ میرے ساتھ بھی وہی اتنا ہی پروٹوکول ہے جتنا ایک عام شہری کے پاس ہے, میں بھی ایک عام شہری کی طرح سفر کر رہا ہوں, تو پھر اسے لا محالہ پورے ملک کو اسی طرح کا پرامن بنانا ہوگا جس طرح وہ اپنے روٹ کو پرامن بنانے کی کوشش کرتا ہے. سادہ سی بات ہے یار. بہرحال اللہ کرے ایسا ہو جائے, مگر مجھے پاس جناب یہ ممکن نہیں لگ رہا, کیونکہ پورے ملک سے پہلے اسلحہ ختم کرنا پڑے گا, لوگوں سے اسلحہ نکلوانا پڑے گا, اس کے بعد لوگوں کے کان چیک کرنے پڑیں گے کہ بیچ میں کان ٹوٹا کون سا ہے. کان ٹوٹا بدماش کو نہیں کہتے, کان پلوانوں کے ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں, جب وہ یور کرتے ہیں نا ترولے کھا کے ان کے کان پھول جاتے ہیں, اسے کہتے ہیں کان ٹوٹا. اور پلوان آدمی جو ہوتا ہے وہ کان ٹوٹا ہوتا ہے, وہ طاقتور اتنا ہوتا ہے اس کو اسلحے کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ راجے ریائیور کے بندے کو بھی ترول مارے نا تو وہ بھی آگے سے کرتا ہے میں مار گیا. یار موضوع کی بات کرو, تم کون سی بات لے کے بیٹھ گئے ہو؟ یار موضوع کی بات یہ میں اور تمہیں کیا مکئی لگانے کے طریقے بتا رہا ہوں. یہ دوبارہ کرو, کیا کیا تھا؟ موضوع کی بات میری بات سنو, یہ ریکارڈڈ شو ایک دفعہ ضرور دیکھنا اور اپنی شکل دیکھنا اس میں.
बहुत प्यारी लगती है ये, देखो देखो बेटे सारे बच्चे देखो। बच्चे कह रहे हैं कि अंकल ये कितने क्यूट लग रहे हैं। सो क्यूट तो नेड़े से ही हो गया, बाकी इकट्ठा करो तो 7-8 हजार क्यूट हो जाएगा। चलो असल मौजू पे बहस करके देख लेते हैं। बात ये है भाई जी कि ये जो आप कह रहे हैं ना कि प्रोटोकॉल या सिक्योरिटी आम आदमी जितनी होनी चाहिए, इस तरह तो जो बंदा जीतता है, हुक्मरान बनता है, सीट पे बैठता है, उसको घर भी मिलता है, उसको गाड़ी भी मिलती है, उसको दफ्तर भी मिलता है, तुम कहोगे कि आम आदमी को भी दफ्तर, घर और गाड़ी दो, भाई इसको क्यों दिया? बिल्कुल गलत बात कर रहे हो। पूरी दुनिया में घर, गाड़ी, स्टाफ मिलता है ना, साथ ये 100 गाड़ियां उसके साथ मूव करती हैं पूरी दुनिया में। बताओ कहीं भी ऐसा है? ये बदकिस्मत मुल्क सिर्फ पाकिस्तान ही है। और दूसरी बात ये है कि ये हुक्मरान जब इलेक्शन लड़ते हैं, जब ये पब्लिक ओहदा हासिल करते हैं, तो कौम के साथ एक वादा करते हैं, अपने वोटर्स के साथ एक अहद करते हैं, अपनी जान दांव पे लगाने का एक कॉम्प्रोमाइज करते हैं, एक एग्रीमेंट करते हैं, अपनी जान हथेली पे रख के उनकी खिदमत करने का, इस मुल्क को जन्नत का नमूना बनाने का आप दावा करते हो, आप वादा करते हो। तो फिर आपने कौन सी जान अपनी हथेली पे रखी है? आपने अपनी जान तो महफूज बना ली और करोड़ों लोगों की जानों को खतरे में डाल देते हो आप। भाई जी कल्ला बंदा कहीं भी फैंटी खा सकता है। तुम्हें पता न्यूजीलैंड में आजकल सबसे ज्यादा क्या बहस हो रही है? उधर एक मेरा दोस्त है वसीम गड्डियां वाला, आड़ू ग्रेनेड का मेरा ख्याल है फर्स्ट कही नहीं है, उसका क्लास फेलो है, उसने उसे बताया आड़ू ग्रेनेड को। वो कहता है कि न्यूजीलैंड में आजकल जो वजीर आजम है ना इनका, वो एक बंदा साथ लेके फिर रहा है, और लोग ये बहस कर रहे हैं कि इसने साथ एक सिक्योरिटी वाला क्यों रख लिया, उस बेचारे ने सिक्योरिटी वाला क्यों रखा है? वो कल्ला फिरता था उधर का वजीर आजम न्यूजीलैंड का, थैला पकड़ के बेचारा, ये जो हमारी नानी है नहीं थैला लेके सब्जी लेने कपड़े वाला, वो लेके जा रहा था सब्जी लेने, कई बार घूम रहा था, किसी बंदे ने पीछे से आगे वो कुटा उसे कि ओए धक्के मारे हैं। उसके बाद फिर बाकी पार्लियामेंट ने कहा भाई बंदा बाहर नाल लेके फिर कर। इस पे भी लोग बातें कर रहे हैं कि इसने एक बंदा भी साथ क्यों रखा। बस फिर तुम अपनी बात की खुद ही नफी कर रहे हो, मेरी बात नहीं मान रहे तो आड़ू की बात मान लो। यार मैं तो कह रहा हूँ कि ये गलत है यार, उसको पहले फैंटी पड़ गई है, फिर दोबारा फैंटी पड़ जाएगी। एक बंदा नहीं, उसको 15-20 बंदे लेके फिरने चाहिए। नहीं हमें यहाँ लेनी है एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। अजीज साहब, आज हस्बे डाक में मैं सबसे पहले एक अपील पढ़ के सुनाने लगी हूँ और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपील करें। जी करो, फिर मुझे तो मैं पढ़ के नहीं, इंग्लिश में होगी, तुम पढ़ो। अच्छा ठीक है। अच्छा जी, वसीम आफ्ताब रावलपिंडी से लिखते हैं, अजीजी साहब आपका प्रोग्राम अपने लिए दवा समझकर देखता हूँ। मुबारक हो हकीम अफरा तफरी साहब। वक्ती तौर पर अपने तमाम गम भूल जाता हूँ, लेकिन फिर ख्याल आता है कि मेरे बाद मेरे बच्चों का क्या बनेगा। अल्लाह खैर करे। क्या हुआ है? कुछ अर्सा पहले डॉक्टर्स ने मुझे लिवर ट्रांसप्लांट का कहा था। शेख जायद हॉस्पिटल लाहौर में इस ऑपरेशन के लिए अखराजात 35 से 40 लाख के लगभग हैं, जिसमें से 28 लाख का इंतजाम हो गया है, पर बाकी की रकम की कोई सबील नजर नहीं आ रही। तमाम इंतजामात मुकम्मल हैं, लेकिन बाकी की रकम का सोचता हूँ तो आंखों के आगे अंधेरा छा जाता है। अल्लाह पाक रहमत करे, अल्लाह करम करे। वसीम आफ्ताब साहब, हमने जनाब आपकी ये जो रिक्वेस्ट है पढ़ के सुना दी है। हम भी अपने मुखय्यर हजरात जो दोस्त हैं हमारे मुल्क के अंदर, बड़े बड़े प्यारे लोग हैं, उनसे अपील करेंगे कि जरूर वसीम आफ्ताब साहब की मदद कीजिए। इनको मेरा ख्याल है 12-14 लाख रुपए या और चाहिए। बिल्कुल। इतने पैसे तो कई लोगों के पास बिल्कुल ही फालतू पड़े होते हैं, जो उनकी पूरी जिंदगी में उनके काम भी नहीं आते। अल्लाह ने इतना दिया होता है, तो ये मेरा ख्याल है किसी दूसरे इंसान की अगर काम आ जाए तो वो उसका आपको स्वाब पहुंच जाएगा। और वसीम आफ्ताब साहब अल्लाह की रहमत से ठीक हो जाएंगे तो सारी जिंदगी आपको दुआएं देते रहेंगे। लोग बड़ा करते हैं यार। हमने वे पिछले दिनों एक अपील की थी, वो वजीर आला साहब पंजाब के जो है इन्होंने नोटिस ले लिया था, उसका बंदे का इलाज हो रहा है, को 15-16 लाख रुपया उसमें लगना था, तो इन्होंने वो करवा दिया हुआ। उस हॉस्पिटल के अकाउंट में वजीर आला साहब ने फंड्स ट्रांसफर कर दिए और उसका कामयाबी के साथ इलाज हो। हाँ, ये वसीम आफ्ताब साहब का भी इंशाल्लाह काम बड़े आराम से हो जाएगा। ये जो नंबर हमारी स्क्रीन पे चल रहे हैं ना जी, इस पे राब्ता करके मुखय्यर हज़रात अगर हमारे प्रोड्यूसर साहब से राब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह ये वसीम आफ्ताब साहब का नंबर भी आपको मिल जाएगा। अल्लाह रहमत कर देगा, कोई ऐसी बात नहीं, घबराने। इंशाल्लाह जी।
सलाम हस्बे हाल टीम। वालेकुम अस्सलाम जी। मैं आपसे एक खबर शेयर करना चाहता हूँ। बेशक शेयर करें, भाਵੇਂ चीता करें, कोई ऐसी बात नहीं। यार शेयर करना चाहते हैं जी मुझे भी पता है जी, शेर के ऊपर हमजा डालने से शेर हो जाता है, मगर मैं उसे शेर और चीते का ही हवाला दूंगा। मैंने कुछ दिन पहले यहाँ न्यूजीलैंड में एक अजीजी साहब की कार्बन कॉपी हमशक्ल को देखा है, और कमाल की बात यह है कि वो अंग्रेजी भी फर बोल रहा था। हसन जावेद फ्रॉम ऑकलैंड। लो जी, ये अगर बाकी बातें ये सिर्फ करते ना भाई साहब, तो मैं मान लेता कि शायद मैं गया ही होगा न्यूजीलैंड में, खाब में गया होगा, मगर ये जो फर इंग्लिश वाली बात इन्होंने किया ना, इस पे इन्होंने मेरा खाब तोड़ दिया। ये और फर अंग्रेजी, एक अंग्रेजी बड़ी मुश्किल है, ऊपर से फर बड़ी मुश्किल है। फर का कोट आपको पता है कितना महंगा होता है, $500 से शुरू होता है और आगे तो पता नहीं किधर को निकल जाता है। अजीज साहब, आपको कैसे पता है कि फर का कोट इतना महंगा है? अब मुझे आपा नीलोफर ने बताया था। अच्छा जी, जैन नकवी लाड़काना से लिखते हैं, डियर अजीज साहब, दुनिया न्यूज 4 साल का हो गया है माशाल्लाह। इस पुरमसरत मौके पर आप सिर्फ इतना बता दें कि आप इससे उम्र में कितने बड़े हैं। ये जो है ना जी अपना दुनिया चैनल, ये चूंकि 4 साल का है, और ये 4 चौके 16, 4 चौके 16 में से 4 निकाल दे तो। जब तुमने दुनिया चैनल ज्वाइन किया था, सीधे हिसाब लगाओ, जब तुमने ज्वाइन किया था 54 साल के थे। 4 और 58। खुदा के वास्ते अक्ल वाली बात करो यार। तुम्हारे रिज्यूमे में लिखा हुआ है 54 साल तुम्हारी उम्र। और यार किसी और का पढ़ रहे हो, क्या कर रहे हो? हाथ हो गई है तुम्हारी। मैं नबीना हूँ यार, तो इस बात पे तो मुझे नबी नहीं लग रहे। 12 साल का था मैं, अब मैं 16 का हो गया हूँ। उधर से तो मैंने हिसाब लगवाया था। ये नीचे जो बैठा हुआ भाईजान जावेद तुम्हें गोद में उठा के सीढ़ियां चढ़ा के लाए थे ना। फजूल बातें कर रहे हो भाईजान। ये जो दुनिया चैनल है ये मुझसे 12 साल छोटा है। अगली खबर पर। अच्छा जी, गुजरावाला से मलिक जमशेद अहमद लिखते हैं, मैं बिस्मिल्लाह जी जमशेद साहब। डियर अजीजी साहब, हस्बे हाल की टीम को बड़ी मेहनत से बनाया हुआ एक तोहफा भेज रहा हूँ जो कि हस्बे हाल है। तोहफा कबूल फरमाइए। कुरानी रोस्ट करके भेजी होगी इन्होंने से तोहफा, और क्या है सकता है। तस्वीर देखिए अजीज साहब, ये देखें। शाबाश। तुम्हारे मुंह का साइज ले रहा है। और ये देखो कि मुंह से नीचे छोटा पिंडा बनाया हुआ। हद हो गई है यार। वैसे ही बात, आप किस लिए मेरे मुंह का ले रहा है? मेरा मुंह है या पक्का है जिसका सर्दियों के लिए गुलाब बना रहे? आगे भी देखें, ये एक आपकी नहीं है, ये लें। ये बहुत अच्छा बनाया यार। ये कौन है इतना अक्लमंद आदमी? ये मलिक जमशेद साहब हैं। उधर देखो, मेरी तरफ ना देखो, उधर कार्टून देखो अपने। देख लिया यार। सिर उसने देखो कैसे बनाया हुआ है, भांडे मांजने वाली कूची लग रही है। इसे कहो, अब बात तो सुने, इसे कहो अपनी तस्वीर भी दिखा। मेरा मुंह बड़ा क्यों कहा था? इसकी तस्वीर भी है। हाँ। दिखाओ ये ना प्लीज, तुम्हारी मेहरबानी। देख ले, वो दिखाओ दिखाओ। ओ मेरे अमाल का, हाय हाय, चंगी पढ़ी लिखी खूबसूरत लड़की को देखो, रिश्ते कराने वाली माई बना दिया। रिश्ते तुड़वाने वाली ज्यादा लग रही है। नाज़रीन, ये था आज का हस्बे हाल। खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। अल्लाह हाफिज।